بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ترجمة: الحمد لله رب العالمين. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کو پالنے والا ہے، الرحمن جو سب پر مہربان ہے، الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہے، ایاک نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما، صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا اور نہ ہی گمراہ لوگوں کا راستہ. اللہ تعالیٰ کا غضب جن لوگوں پر ہوتا ہے، کون سے وہ لوگ ہیں جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے؟ ہم جب یہ دعا مانگتے ہیں غیر المغضوب علیہم کہ یا اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر مت چلا جن سے تو ناراض ہے، جن پر تیرا غضب ہوتا ہے. اس حوالے سے چند دروس سے یہ بات عرض کی جا رہی ہے کہ کون کون سے وہ اسباب ہیں جو قرآن اور حدیث میں ذکر کیے گئے ہیں. انہی اسباب میں سے چند اسباب کا آج کچھ اجمالی تذکرہ کر کے ارادہ ہے کہ آنے والے ہفتے کو انشاءاللہ سورہ فاتحہ کی تفسیر، اس لیے کہ اس کو جتنا ہم مزید تفصیل سے بیان کرتے جائیں گے یہ اور زیادہ تفصیل اس میں آتی جائے گی، تو انشاءاللہ اور جو موضوعات ہیں اس کو پھر دوسری کسی صورت میں یا دوسرے کسی درس میں انشاءاللہ ذکر کریں گے. تو چند اہم اور اسباب جن سے اللہ کی ناراضگی کا انسان مستحق بنتا ہے، ان میں سے ایک سبب حدیث شریف کے اندر آتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من لم يسأل اللہ يغضب علیہ، جو اللہ سے مانگتا نہیں اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں. تو گویا اللہ کے غضب اور ناراضگی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ انسان دعا کرنا چھوڑ دے. جب انسان اللہ سے مانگنا چھوڑ دے، اللہ سے دعا کرنا چھوڑ دے، اللہ سے سوال کرنا چھوڑ دے، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب، کہ جب میرے بندے تجھ سے میرے بارے میں پوچھیں تو ان کو یہ بتائیں انی قریب، کہ میں بہت قریب ہوں. اجیب دعوة الداعی اذا دعانی، اور جب کوئی مانگنے والا مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. اور ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، کہ وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں. علماء نے لکھا ہے یہاں عبادت سے مراد دعا ہے، کہ جو لوگ دعا کے معاملے میں تکبر کرتے ہیں وہ جہنم میں داخل ہوں گے. تو ایک تو انسان تکبر کی وجہ سے دعا نہیں مانگتا، وہ تو ایک الگ چیز ہے. ظاہر ہے کوئی مسلمان اس وجہ سے تو دعا نہیں چھوڑتا کہ وہ تکبر کرتا ہے یا وہ یہ کہتا ہے کہ میں اللہ سے نہیں مانگتا، نعوذ باللہ مجھے ضرورت نہیں. ایک مسلمان تو اس وجہ سے دعا نہیں چھوڑتا، ظاہر ہے یہ تو بہت ہی خطرناک ہے، یہ تو انسان کو کفر تک لے جانے والی بات ہے کہ اگر کوئی انسان اس وجہ سے دعا نہیں کرتا. لیکن اگر غفلت کی وجہ سے نہیں کر رہا تو یہ بھی خطرناک ہے. حدیث شریف کے اندر آتا ہے الدعاء مخ العبادہ، کہ دعا عبادت کا مغز ہے. اس لیے کہ عبادت کے اندر مقصود کیا ہے؟ عبادت کے اندر مقصود یہ ہے کہ انسان، حدیث شریف میں آتا ہے نا کہ انسان سب سے زیادہ اللہ کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. تو سجدے کی حالت میں کیوں انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے؟ اس لیے کہ سجدہ
اپنی ذلت کو ظاہر کرنے کی آخری علامت ہے. انسان جب کسی کے سامنے سر رکھ دیتا ہے، ناک رگڑ دیتا ہے، اس کا مطلب کہ یا اللہ میں آپ کے سامنے ذلیل ہوں، میں آپ کے سامنے ذلت کا اظہار کرتا ہوں، میں آپ کے سامنے بندگی کا اظہار کرتا ہوں. اس سے زیادہ تواضع کا اور کوئی اظہار نہیں ہو سکتا. تو در حقیقت عبادت میں مقصود یہ ہے کہ انسان اپنی ذلت کا، اپنی کمی کا، اپنے کم ہونے کا، اپنے کمزور ہونے کا اللہ کے سامنے اعتراف کرے. اور دعا کے اندر یہ چیز سب سے اعلیٰ درجے کی پائی جاتی ہے کہ دعا میں انسان اللہ تعالیٰ سے یہی کہتا ہے کہ یا اللہ میرے پاس کچھ نہیں، جو کچھ عطا کرنے والی ذات ہے وہ آپ کی ذات ہے، آپ مجھے عطا فرمائیں. تو اس کے اندر انسان اللہ کے سامنے خشوع خضوع کا اظہار کرتا ہے. تو ایک تو اس چیز کا اہتمام انسان کو کرنا چاہیے. اس بارے میں میں تفصیل سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، میں ایک دفعہ خلاصہ ذکر کرتا ہوں کہ دعا، ہم لوگ دعا پڑھتے ہیں، دعا مانگتے نہیں ہیں. قرآن اور حدیث نے ہمیں دعا مانگنے کا حکم دیا. ہماری زبان پر رٹی رٹائی چند باتیں، رٹے رٹائے چند جملے، ہاتھ اٹھائے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا زبان سے کیا نکل رہا ہے. بس جو والدین نے یاد کروا دیا، جو اساتذہ نے، کسی ناظرہ کے، کسی حفظ کے قاری صاحب نے یاد کروا دیا، وہ دعائیں زبان سے نکلیں گی. اور آمین برحمتک یا ارحم الراحمین، امام صاحب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے، ہم بھی اٹھائیں گے، پتہ نہیں ہے امام صاحب کیا کہہ رہے ہیں، میں کیا کہہ رہا ہوں، بس ایسے ہی ہاتھ اٹھائے ہوئے. امام صاحب نے کہا برحمتک یا ارحم الراحمین، آپ نے بھی کہا برحمتک یا. یہ دعا کا طریقہ نہیں ہے. اور ایک بات یہاں یہ بھی ذکر کر دوں کہ دعا میں آپ امام کے تابع نہیں ہیں. یہ بات اچھے طریقے سے سمجھیں. لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ دعا بھی نماز کا حصہ ہے، یہ دعا نماز کا حصہ نہیں ہے. نماز سلام پھیرنے تک تو آپ امام کے تابع ہیں کہ جو امام کرے گا آپ ویسے ہی کریں گے، لیکن دعا میں آپ امام کے تابع نہیں ہیں کہ امام نے برحمتک یا ارحم الراحمین کہا تو آپ بھی کر دیں، یا جب امام نے ہاتھ اٹھایا تو آپ بھی ہاتھ اٹھائیں امام کے ساتھ. یہ کوئی ضروری نہیں ہے، اور نہ یہ کوئی سنت ہے کہ آپ ضرور امام کے ساتھ ہاتھ اٹھائیں. آپ نے دعا مانگنی ہے. تو ایک تو اس چیز کو سمجھیں کہ سلام پھیرنے کے بعد امام اور مقتدی کا رشتہ ختم. امام امام ہے نماز میں، دعا میں امام امام نہیں ہے. دعا امام اپنی مانگے گا، آپ نے اپنی مانگنی ہے. تو اس اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس طرح ہر نماز کے بعد اجتماعی دعا کرنا یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے کہ ہر نماز کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طریقے سے اجتماعی دعا کی ہو. لیکن چونکہ احادیث میں یہ بات آتی ہے کہ فرض نماز کے بعد جو دعا مانگی جاتی ہے یہ قبولیت کے اوقات میں سے ایک وقت ہے. جو دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہیں، حدیث شریف کے اندر آتا ہے صحابہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا ایو الدعاء اسمع، سب سے زیادہ قبول ہونے والی دعا کون سی ہے؟ تو آپ نے فرمایا فی جوف اللیل و دبر الصلوات المکتوبات. ایک تو رات کی تنہائی میں مانگی ہوئی دعا، اور دوسری فرض نماز کے بعد مانگی ہوئی دعا. تو اس دعا کی فضیلت ہے کہ فرض نمازوں کے بعد انسان دعا کرے، لیکن اس طریقے سے اجتماعی دعا تسلسل کے ساتھ، التزام کے ساتھ کرنا یہ ثابت نہیں ہے. یہ سنت سے ثابت نہیں ہے کہ آپ تسلسل کے ساتھ اور التزام کے ساتھ کہ کوئی نہ کرے تو آپ پریشان ہو جائیں کہ یہ کیوں اس نے دعا نہیں مانگی، یہ کیا ہو گیا. اگر کوئی اس کو اس درجے لازم سمجھتا ہے یہ تو بدعت بن جاتی ہے. بدعت تو اسی چیز کو کہا جاتا ہے. تو اس چیز کو اچھے طریقے سے سمجھنا چاہیے کہ اپنی انفرادی دعا کے اندر قرآن کریم میں آتا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، کہ جب اللہ سے مانگو تو تضرع عاجزی کے ساتھ مانگو اور خفیہ مانگو. خفیہ کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اللہ سے مانگو جو آپ نے مانگنا ہے. تو دعا کے اندر افضل طریقہ یہ ہے کہ انسان آہستہ آواز میں دعا مانگے، خاموشی کے ساتھ دعا مانگے. آپ نے اپنے اللہ سے جو مانگنا ہے اللہ سے مانگیں. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم یہ کرتے ہیں کہ بس امام نے بھی ہاتھ اٹھائے، امام کے الحمدللہ کے انتظار میں ہوتے ہیں، اور امام کے برحمتک یا ارحم الراحمین کے انتظار میں ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے پھر ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. یہ تو ہم نے دعا نہیں کی نا، یہ تو ہم نے ہاتھ اٹھایا. ہاتھ اٹھانا تو دعا نہیں ہوتا. حدیث شریف کے اندر آتا ہے لِيَسْأَلْ أَحَدُكُمْ رَبَّهُ شِسْعَ نَعْلِهِ وَمِلْحَ عَجِينِهِ، کہ اگر تمہارے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگو، اگر تمہارے آٹے میں نمک نہ ہو وہ نمک بھی اللہ سے مانگو.
کیا ہم نے کبھی اس طرح کی چیزیں اللہ سے مانگی ہیں؟ ہم نے اپنی دعا میں اس طرح جیسے کوئی بھکاری بھیک مانگتا ہے، کیا ہم نے اللہ کے سامنے ایسی عاجزی کا اظہار کیا ہے؟ جب بیٹا اپنے باپ سے کچھ پیسے مانگتا ہے تو کس طریقے سے مانگتا ہے؟ وہ روتا بھی ہے، وہ ناراض بھی ہوتا ہے، وہ اس کو پکڑ کے بھی رکھتا ہے، وہ اس کی جان بھی نہیں چھوڑتا جب تک باپ اس کو کوئی 10 روپے کا نوٹ 20 روپے کا نوٹ نہیں پکڑوا دیتا، وہ اس وقت تک جان نہیں چھوڑتا۔ تو ہمیں تو یہی حکم ہے کہ بھائی اللہ کے در پہ پڑ جاؤ، اس وقت تک نہ چھوڑو جب تک اپنی مراد حاصل نہ کر لو۔ تو دعاؤں کا اہتمام، اور یہ خود صرف نہیں اپنے بچوں کو اس کی عادت ڈلوانی چاہیے، اپنے بچوں کو۔ اور ایک بات، میں دعا کی بات کر رہا تھا، ایک بات یہاں یہ بھی عرض کر دوں اسی کے ضمن میں کہ نماز کے بعد دعا کی جو میں نے بات کی ہے تو اس حد تک ہے، لیکن اس میں ایک چیز یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ عموماً نماز کے بعد جیسے امام نے سلام پھیرا ایک دم لوگ اٹھ کے کھڑے ہو کے پیچھے جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب پیچھے انسان کوئی اور نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے آگے سے گزرتے ہیں یا کسی کے کندھے پھلانگتے ہیں، تو یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ یہ ناجائز ہے اس طرح کرنا، حرام ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ نمازی کے آگے سے گزرنا کتنا بڑا گناہ ہے تو تم 40 سال تک کھڑے رہو اور آگے سے نہ گزرو، اتنا بڑا گناہ ہے یہ۔ تو اب جب آپ کو اتنی کیا جلدی ہے، اتنی کیا جلدی ہے کہ امام نے سلام پھیرا، یہ کوئی جیل ہے، کوئی قید خانہ ہے، کوئی لاکپ ہے، یہ کیا ہے کہ ایک دم سلام پھیرا اور ایک دم اچھل کے انسان کھڑا ہو کہ پچھلی صف میں پہنچ جائے، باہر نکل جائے۔ تو اس چیز کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، کسی کے کندھے پھلانگ کر جانا یہ ناجائز اور حرام ہے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ خطبہ دے رہے تھے جمعے کا، اور ایک شخص اس طرح گردنیں پھلانگتا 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 آگے آ رہا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبے کے دوران ان کو کہا اجلس فقد آزئی تھا کہ یہیں بیٹھ جاؤ، آگے نہیں آؤ، تم لوگوں کو تکلیف دے رہے ہو، اور وہیں ان کو بیٹھنے کا حکم دیا۔ اور صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ اس ڈر کی وجہ سے جب صحابہ آتے تھے تو جہاں جوتے رکھے ہوتے تھے وہاں جا کے بیٹھ جاتے تھے، آگے نہیں آتے تھے کہ کہیں ہم اس گناہ میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ تو اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ تو میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ دعا کے اندر اپنے بچوں کو اس کی باقاعدہ ٹریننگ دینی چاہیے، باقاعدہ تربیت دینی چاہیے اپنے بچوں کو۔ کبھی اپنے بچے کو انعام دے دیں کہ بیٹا اللہ سے دعا مانگو، یہ 10 روپے آپ کو میں اس کا انعام دیتا ہوں۔ کبھی آپ اس کو کہہ دیں کہ بیٹا میں آپ کو یہ انعام دوں گا، آپ تھوڑی دیر 5 منٹ اللہ سے دعا مانگو۔ اب جب آپ اس کو اس طرح عادت ڈلوائیں گے پھر جب وہ بڑا ہوگا تو اس کو یہ بات یاد ہوگی کہ جب بھی مجھے کوئی ضرورت ہو میں اپنے اللہ سے مانگوں گا۔ اور جب یہ یقین آپ نے اس کے دل میں بٹھا دیا تو یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کبھی وعدے میں وعدہ خلافی نہیں کرتا، انک لا تخلف المیعاد، ادعونی استجب لکم، یہ اللہ کا وعدہ ہے، مجھ سے دعا مانگو میں دعا قبول کروں گا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ دعا کس شکل میں قبول ہوتی ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے تو اس دعا کی قبولیت کے مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو وہی چیز مل جاتی ہے، آپ کی پریشانی تھی، آپ پہ قرضہ تھا، آپ نے دعا مانگی اللہ میرے قرضے کو ختم فرما، اور آپ نے دیکھا کہ قرضہ ختم نہیں ہوا، لوگ کہتے ہیں دعا قبول نہیں ہوئی، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ کبھی تو ایسا ہوا کہ قرض ختم ہو گیا تو وہ اس شکل میں دعا قبول ہوئی۔ کبھی حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس سے کوئی مصیبت ٹال دیتے ہیں، مثلاً آپ کی قسمت میں، کسی کی قسمت میں یہ لکھا تھا کہ آج اس کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہونا ہے، آج اس کا بیٹا جب کام پہ جائے گا تو اس کا ایکسیڈنٹ ہوگا اور اس کی ٹانگ ٹوٹ جائے گی، یہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے نا لا يرد القدر الا الدعاء، کہ تقدیر کو ٹالنے والی چیز صرف دعا ہے۔ جب آپ دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ مجھ پر قرضہ ہے، میرے کو قرضوں سے نجات عطا فرما، اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کی برکت سے آپ کے اس بچے کو محفوظ کر دیتے ہیں، اس کو ایکسیڈنٹ سے بچا لیتے ہیں۔ آپ نے تو یہ مانگا تھا کہ یا اللہ مجھے قرضوں سے بچا، میرے قرضے سے مجھے نجات عطا فرما، اللہ نے آپ کی دعا اس شکل میں قبول کی۔ اللہ کو پتا تھا کہ اس کو اس کی زیادہ ضرورت نہیں ہے، اس کو زیادہ اس چیز کی ضرورت ہے کہ اس کا بچہ ایکسیڈنٹ سے بچ جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے تمہاری دعا اس شکل میں قبول کر دی کہ تمہارا بچہ صحیح سلامت واپس پہنچ گیا، اور ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔
یہ دعا کی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے یہ دعا کی قبولیت کا ایک انداز ہے اللہ تعالیٰ کا. اس طریقے سے ہم سے بہت ساری بلائیں صرف اس لیے ٹلتی رہتی ہیں. اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ دعا اس دعا کی برکت سے اتنی بڑی مصیبت مجھ سے ٹلی ہے تو ہم یہ کہیں کہ میری کوئی دعا اپنی اصل شکل میں قبول ہی نہ ہو. ہمیں تو نہیں پتہ کہ میری قسمت میں کیا کیا برائی, کیا کیا تقدیر میں میرے لیے برا لکھا ہے اور اس دعا کی برکت سے وہ ساری چیزیں ختم ہوتی جا رہی ہیں. تو کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے. حدیث شریف کے اندر یہ بھی آتا ہے یستجاب لأحدکم ما لم یعجل, بخاری شریف کی روایت ہے کہ اس وقت تک انسان کی دعا قبول ہوتی ہے جب تک وہ جلدی نہ کرے. صحابہ نے پوچھا کہ جلدی کا کیا مطلب, آپ نے فرمایا یقول الرجل قد دعوت ودعوت فلم یستجب لی فیترک الدعاء. انسان کہتا ہے میں نے اللہ سے دعا مانگی لیکن میری دعائیں قبول نہیں ہوتی اور وہ دعا مانگنا چھوڑ دیتا ہے. آپ نے فرمایا جو اس طرح دعا مانگتا ہے اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو ہماری دعائیں قبول نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنی زبان سے یہ جملہ بہت نکالتے ہیں میری دعائیں قبول. بھائی اللہ کو کسی سے کوئی رشتہ داری نہیں ہے, کوئی اللہ کا رشتہ دار نہیں لگتا. اللہ کے لیے سارے بندے برابر ہیں. اللہ کی نظر میں سب سے افضل سب سے بہتر وہ ہے جو اللہ کی مانے, وہ کسی قوم کسی نسل کسی قبیلے کسی زبان سے تعلق رکھتا ہو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, جو اللہ سے جتنا ڈرے گا وہ اتنا اللہ کے قریب ہوگا, اتنی اس کی دعائیں جلدی قبول ہوں گی. تو اس لیے اس کا اہتمام ایک تو انسان خود کرے, نمازوں کے بعد دعاؤں کا اہتمام کیا جائے, نوافل کے بعد دعاؤں کا اہتمام کیا جائے, تہجد میں اٹھ کر دعاؤں کا اہتمام کیا جائے. اور اہم بات یہ ہے کہ بچوں کو اس کی تربیت دی جائے. ہم بچوں کو اس کی تربیت نہیں دیتے. ہم جتنے بیٹھے ہیں یہاں پر ہر آدمی اپنی زندگی کو جانتا ہے کہ میں نے کتنی دفعہ اپنے کسی بچے کو یا بچی کو کہا ہے کہ بیٹا یہ 10 روپے آپ کا انعام کس چیز کا, اس چیز کا کہ آپ اللہ سے دعا مانگو 2 منٹ. تو ظاہر ہے وہ تو ویسے معصوم ہوتے ہیں بچے, اور جب آپ ان کو عادی بنائیں گے وہ اللہ سے دعائیں مانگیں گے تو اور اللہ کی رحمت آپ پر برسے گی اور اللہ آپ کی برکتیں آپ پر برسائیں گے. لیکن ان چیزوں سے ہم غافل ہیں اور ہم پریشان ہیں کہ ہماری زندگی میں چین اور سکون نہیں. ایک اس چیز کی طرف توجہ دینی چاہیے. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انسان سے تو جب مانگا جائے تو وہ ناراض ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھ سے جب نہیں مانگتے تو میں ناراض ہوتا ہوں. تو ہمیں من لم يسأل اللہ يغضب علیہ, جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اس پر غضبناک ہوتے ہیں. تو ہم غیر المغضوب علیہم پڑھتے وقت جب یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں کے راستے پر چلنے سے بچا جن پر تیرا غضب ہوتا ہے, تو اللہ کا غضب جن لوگوں پر ہوتا ہے ان لوگوں میں سے ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ سے دعا نہیں مانگتے. تو ایک ہمیں دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. اس وقت ہم اپنی اس دعا میں حق پر ہوں گے اور صحیح معنوں میں دل سے دعا کرنے والے سمجھے جائیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا سبب اللہ کی ناراضگی کا جو حدیث شریف کے اندر بتایا گیا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اللہ لیبغض الفاحش البذی, اللہ تعالی ناپسند کرتے ہیں اس شخص کو جو فحش گوئی کرتا ہو یا فحش کام کرتا ہو. اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش البذی, کہ مومن نہ تانا دینے والا ہوتا ہے نہ لعنت ملامت کرنے والا ہوتا ہے نہ فحش گوئی کرنے والا ہوتا ہے نہ فحش کام کرنے والا ہوتا ہے. تو یہ بھی اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غضب کے اسباب میں سے ایک سبب ہے. ہم اپنی زبانوں کو دیکھیں ذرا. آج کل جو میڈیا کا دور ہے اور جس طرح ٹی وی ہم لوگوں نے اپنے گھروں میں گھسائے ہوئے ہیں اور اس کو کوئی بہت بڑی کوئی نعمت سمجھتے ہیں اور پتہ نہیں اس کو ہم نے کیا مرتبہ دیا ہوا ہے. قرآن شاید 24 گھنٹے میں ہمارے گھروں میں ایک دفعہ بھی نہ کھلتا ہو اور ٹی وی 24 گھنٹے میں کوئی 6-7 گھنٹے تو کھلتا ہی ہے ہر گھر میں. سوچنے کی بات ہے, لمحہ فکریہ ہے. ہم مسلمان ہیں, ٹی وی 6 گھنٹے کھولتے ہیں, قرآن 1 منٹ بھی نہیں کھولتے. قرآن اس لیے نازل ہوا ہے کہ اس کو طاق میں سجا کے رکھ دو, خوشبو لگا دو اور اچھے غلاف میں کوئی سنہری سا غلاف ڈھونڈ کے اس کو رکھ دو, دن میں اٹھا کے چوم لو. اس لیے نازل ہوا ہے قرآن. یہ اسلام کوئی رسومات کا مذہب ہے؟ کوئی رسم و رواج کا نام ہے اسلام؟ اسلام پریکٹیکل دین ہے, عملی دین ہے, اپنی زندگی میں لانے والا دین ہے. یہ چومنے چاٹنے والا دین نہیں ہے اسلام.
کہ قرآن کو چوما اوپر رکھ دیا، اس کو اچھے غلاف میں خوشبو لگا کے اوپر رکھ دیا۔ تو جو فحش فلمیں، جو ڈرامے اور جو اشتہارات میڈیا پر آتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کس کس طرح کے اشتہارات آتے ہیں۔ ابھی گرمی شروع نہیں ہوئی اور آپ سائن بورڈوں پر دیکھیں جو اشتہارات لگائے جاتے ہیں کمپنیوں کی طرف سے، کپڑے بیچنے والی جو کمپنیاں ہیں اس میں کپڑے کا اشتہار کم ہے، بے حیائی کا اشتہار زیادہ ہے۔ آدمی اپنی گھر کی کسی عورت کے ساتھ گزرتے ہوئے اس سائن بورڈ کو نہیں دیکھ سکتا، ایسے بےہودہ اشتہارات۔ اور ہمارے لوگ اتنے بے حس ہیں، اتنا ان کو احساس نہیں کہ کم از کم ان سے اپنا احتجاج ہی ریکارڈ کروا دیں۔ بھائی آپ اس کمپنی کا کپڑا استعمال کرتے ہیں، ذرا ان کو فون کر کے کہیں، کنزیومر رائٹس ہی دنیا کی ایک بہت بڑی طاقت ہے، آپ کنزیومر ہیں، آپ اگر ان کی چیز کو کنزیوم نہیں کریں گے، استعمال نہیں کریں گے تو وہ چھوڑ دیں گے اس چیز کو۔ لیکن ہمیں یہ شعور تو ہو کہ بھائی آپ نے اپنی کمپنی کے اشتہار میں جس طرح برہنہ عورتوں کی تصویریں لگائی ہیں، اگر آپ یہ تصویریں لگائیں گے تو ہم آپ کی کمپنی کا کپڑا نہیں خریدیں گے، ہمیں یہ شعور تو ہو۔ بھائی اگر آپ نہیں خریدیں گے کمپنی کس کو کپڑا بیچے گی؟ کمپنی تو یہ اشتہارات اس لیے لگاتی ہے کہ جو اس طرح کے اشتہارات لگاتا ہے اس کے کپڑے زیادہ بکتے ہیں، ان کا یہ گمان ہے کہ شاید یہ زیادہ بکتے ہیں اس طریقے سے۔ تو یہ بے حیائی، پھر میڈیا پر اشتہارات آپ دیکھ لیں، ہر اشتہار میں عورت کی تصویر، ہر اشتہار میں عورت کی تصویر۔ یعنی ہماری آنے والی نسل کی نظروں میں ان کے ذہنوں سے تو شاید یہ بات بھی نکلتی جا رہی ہے کہ نامحرم کو دیکھنا گناہ کبیرہ ہے۔ شاید ہماری آنے والی نسل کے ذہنوں میں یہ بات نہیں ہے کہ نامحرم عورت کو دیکھنا گناہ کبیرہ ہے، اس لیے کہ جس طرح وہ ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں، جس طرح وہ فلموں ڈراموں میں، اشتہارات میں، اخبارات میں، موبائل کی اسکرین پر، موبائل بچوں کے ہاتھ میں جس طرح وہ دیکھ رہے ہیں، تو یہ بات تو شاید 20 سال بعد یا کیا 10 سال بعد ہمارے بچے بھول ہی جائیں گے کہ یہ بھی کوئی گناہ کا کام ہوتا تھا۔ یہ والدین کی ذمہ داری ہے، اصل چیز بچوں کی تربیت ہے، بچوں کی تربیت یہ اصل کمال کی بات ہوتی ہے۔ تو حضور علیہ، تو یہ جو فحش گوئی انسان کی زبان میں آتی ہے کیوں آتی ہے؟ انہی چیزوں کی وجہ سے آتی ہے۔ جب اس کو آپ اس طرح کا انوائرمنٹ فراہم کریں گے، اس طرح کا ماحول فراہم کریں گے، کبھی یہاں وہ کچھ دیکھ رہا ہے، یہاں کچھ دیکھ رہا ہے، یہاں کچھ دیکھ رہا ہے، موبائل میں کچھ دیکھ رہا ہے، ٹی وی پر کچھ دیکھ رہا ہے، سائن بورڈ پر کچھ دیکھ رہا ہے، یعنی آپ شیمپو لے لیں، آپ صابن لے لیں، آپ دوائی لے لیں، آپ کوئی پاؤڈر لے لیں، کچھ لے لیں، اس پہ آپ کو لڑکی کی تصویر ملے گی۔ اور حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ جس گھر میں تصویر ہو اس میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ جس گھر کے اندر لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا تصاویر، اس گھر کے اندر رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کتا یا تصویر ہو۔ تو ہم نے جو شیمپو کے ڈبے پر تصویر سجائی ہوئی ہے، ہم نے جو صابن کے ریپر پر تصویر سجائی ہوئی ہے، جو میک اپ کی چیزوں پر تصویریں سجائی ہوئی ہیں، کیا یہ تصویریں نہیں ہیں؟ اس چیز کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ اور ابھی ایک بات ذمن میں آئی تو میں یہ بات ذکر کر دوں تصویر کے بارے میں۔ آپ کہیں گے آپ نے خود کیمرہ لگایا ہوا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ تصویر ایسا حرام کام ہے، میں تھوڑا آپ کو اس کی تفصیل بھی بتا دوں، بہت سارے لوگوں کے ذہن میں غلط فہمی ہوتی ہے، اس کی وضاحت کر دوں۔ دیکھیں تصویریں دو طرح، یہ مسئلہ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، تصویریں دو طرح کی ہیں، ایک کو کہا جاتا ہے پرنٹڈ تصویر، ایک کو کہا جاتا ہے ڈیجیٹل تصویر۔ پرنٹڈ تصویر کا مطلب ہوتا ہے جو کسی کاغذ پر، کسی ڈبے پر، کسی پلاسٹک پر، کسی بھی چیز پر پرنٹ ہو جائے، چھاپ اس کی آ جائے کسی بھی شکل میں، جب وہ پرنٹ ہو جاتی ہے وہ پرنٹڈ تصویر کہلاتی ہے، چاہے وہ کسی لکڑی پر ہو، وہ کسی کاغذ پر ہو، وہ کسی بھی چیز پر ہو۔ ایک ہے ڈیجیٹل تصویر، ڈیجیٹل تصویر کا مطلب جو آپ کو اسکرین پر نظر آتی ہے، جو کسی کاغذ پر، کسی چیز پر پرنٹ نہیں ہوئی ہوتی، اس کو کہا جاتا ہے ڈیجیٹل تصویر، جو اسکرین کے اندر ہے۔ اب پرنٹڈ تصویر، اس میں علماء کا کوئی اختلاف نہیں ہے کہ پرنٹڈ تصویر تصویر ہے اور یہ حرام ہے، پرنٹڈ تصویر تصویر کے حکم میں ہے اور یہ حرام اور ناجائز ہے۔ اور جو حدیث شریف میں یہ آیا لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا تصاویر، اور تصویر بنانے کی جتنی برائیاں اور جتنی خطرناک وعیدیں تصویر بنانے پر آئی ہیں،
ان ساروں کا اطلاق اس پر بالاتفاق ہوتا ہے، کسی عالم کا اختلاف اس میں نہیں ہے کہ پرنٹڈ تصویر ناجائز اور حرام ہے، الا یہ کہ ضرورت کے لیے ہو، جیسے شناختی کارڈ ہے یا جیسے ہمارے نوٹوں پر تصویر لگی ہوئی ہے، لائسنس پر تصویر لگی ہے، یہ ضرورت کی چیزیں جس سے ہمارے لیے کوئی مفر نہیں ہے، تو اب یہ ضرورت کی وجہ سے جائز ہے، اس کے علاوہ جائز نہیں، جب تک اشد اس طرح کی ضرورت نہ ہو جیسے یہ شناختی کارڈ وغیرہ اور اس طرح کی۔ جہاں تک بات ہے ڈیجیٹل تصویر کی، تو ڈیجیٹل تصویر کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے، مستند علماء کا جو ہمارے اکابر ہیں ان کا اس بارے میں اختلاف ہے کہ ڈیجیٹل تصویر تصویر ہے یا تصویر نہیں ہے۔ تو ہمارے اکابر میں سے ایک بہت بڑا طبقہ، ہمارے بہت ہی مستند حضرات، وہ اس چیز کے قائل ہیں کہ ڈیجیٹل تصویر تصویر نہیں ہوتی، یہ عکس ہوتا ہے۔ جیسے آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں نا، تو آئینے میں جو آپ کی شکل نظر آتی ہے آپ کی شکل تصویر نہیں ہوتی، اس لیے آئینے میں اپنی شکل دیکھنا یہ حرام نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آئینے میں جو شکل نظر آتی ہے وہ تصویر نہیں ہوتی بلکہ وہ کیا ہوتا ہے، عکس ہوتا ہے۔ تو بعض حضرات علماء یہ کہتے ہیں کہ ڈیجیٹل تصویر یہ عکس ہے، یہ تصویر نہیں ہے۔ چونکہ یہ تصویر نہیں ہے لہٰذا جن احادیث میں تصویر کے بارے میں آیا ہے کہ تصویر ناجائز ہے، یہ حرام ہے، اس میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، تو ڈیجیٹل تصویر اس میں نہیں آتی، اس لیے کہ یہ تصویر نہیں ہے۔ جبکہ دوسرے ہمارے ہی مستند علماء جو ہمارے ہی اکابر ہیں، ہمارے ہی بڑے ہیں، ان کی رائے یہ ہے کہ یہ ڈیجیٹل تصویر یہ بھی تصویر کے حکم میں ہے۔ تو دونوں طرف ہمارے مستند اکابر علماء ہیں جن کے تقوی پر، جن کی دیانت پر، جن کی دینداری پر، جن کی للہیت پر کسی کو شک نہیں ہے، جن کے علم، جن کے تفقہ پر کسی کو شک نہیں ہے۔ تو جو حضرات یہ کہتے ہیں کہ چونکہ یہ تصویر نہیں ہے یہ عکس ہے، اس لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ جب موبائل میں یا کوئی بھی ڈیجیٹل تصویر، اسکرین پر آپ ہر اس چیز کی تصویر دیکھ سکتے ہیں جس چیز کو آپ تصویر کے بغیر دیکھ سکتے ہیں، یعنی میں آپ کو بغیر تصویر کے ویسے ہی دیکھ سکتا ہوں تو ڈیجیٹل تصویر میں بھی دیکھ سکتا ہوں، کسی نامحرم لڑکی کو میں ویسے نہیں دیکھ سکتا تو تصویر میں بھی نہیں دیکھ سکتا، کسی غیر عورت کو میں نہیں دیکھ سکتا تو تصویر میں بھی نہیں دیکھ سکتا۔ تو جن چیزوں کو بغیر تصویر کے دیکھنا آپ کے لیے جائز ہے، وہ علماء یہ فرماتے ہیں کہ ڈیجیٹل تصویر میں ان لوگوں کو دیکھنا بھی جائز ہے۔ اور جو حضرات اس کو تصویر کے حکم میں مانتے ہیں تو ان کے نزدیک پرنٹڈ اور ڈیجیٹل تصویر دونوں ایک طرح کے ہیں۔ تو ہم جس فتوے کو فالو کرتے ہیں، ہم جس فتوے پر اعتماد کرتے ہیں، ہم جس فتوے کے اوپر چلتے ہیں، وہ ہمارے، ہم نے وہی اساتذہ ہیں جن سے ہم نے پڑھا ہے، ان کا نظریہ اور ان کا مسلک یہ ہے کہ یہ تصویر کے حکم میں نہیں ہے، یہ عکس کے حکم میں ہے۔ اور آپ ظاہر دیکھ رہے ہیں ہمارے اکابر علماء، بڑے بڑے علماء، آپ ان کی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی، آتی رہتی ہیں، تو وہ ایسا نہیں ہے نعوذ باللہ کہ سارے حرام کاری میں مبتلا ہو گئے۔ یہ لوگ فتوے بڑی جلدی لگا دیتے ہیں کہ یہ حرام کام کر رہے ہیں، مولوی یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کچھ جو منہ پہ آتا ہے کہہ دیتے ہیں۔ تو یہ سارے مولوی کوئی پاگل نہیں ہو گئے، نہ کوئی انہوں نے دین چھوڑ دیا کہ سارے پاگل ہو کر انہوں نے چھوڑ دیا اور بس تصویر حرام حرام تھی اور بس اب حلال ہو گئی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ پرنٹڈ تصویر میں کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ پرنٹڈ تصویر ناجائز اور حرام ہے۔ جہاں تک ڈیجیٹل تصویر کی بات ہے، اس میں علماء کا اختلاف ہے، بعض اس کو تصویر نہیں مانتے، بعض کہتے ہیں یہ تصویر ہے، جو اس کو تصویر کہتے ہیں وہ اس پر انہی باتوں کا اطلاق کرتے ہیں جو تصویر پر ہوتا ہے، جو کہتے ہیں یہ تصویر نہیں ہے وہ کہتے ہیں چونکہ تصویر نہیں ہے لہٰذا یہ جائز ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز مزید یہ بھی عرض کر دوں، اس کے جائز ہونے کا مطلب یہ بھی نہیں کہ انسان بس اسی کام میں لگ جائے۔ اب جائز ناجائز ہونا یہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ہمارے ہاں جس طرح سیلفیوں کا رجحان پیدا ہو گیا کہ کوئی بیت اللہ میں کھڑا ہے وہ بھی سیلفی لے رہا ہے، کوئی روضہ رسول کے سامنے کھڑا ہے وہ بھی سیلفی لے رہا ہے، جہاں کوئی مقدس مقام ہو، کوئی کسی کو کسی چیز کا پاس نہیں ہے، بس سیلفیاں لی جا رہی ہیں، تو یہ بات اچھے طریقے سے یاد رکھنی چاہیے کہ یہ چیز شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے، یہ چیز شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے، اور یہ مقدس مقامات کے احترام کے خلاف ہے۔ آپ سیلفی بناتے ہیں، اس میں بہت سارے اور گناہ شامل ہو جاتے ہیں،
مثلا سیلفی بنانے میں ایک بڑا گناہ خود پسندی ہے. انسان اپنے آپ کو ہی دیکھ کے خوش ہوتا رہتا ہے کہ میری ایسی تصویر ہے, میری ناک ایسی ہے, میرے بال ایسے ہیں, میری پف ایسی ہے, اپنے آپ کو ہی دیکھتا رہتا ہے. اس کو تو عجب کہتے ہیں, اسی کو خود پسندی کہتے ہیں کہ میں ایسا ہوں, میں ایسا ہوں, میں ایسا ہوں. تو یہ تو ناجائز ہے, یہ تو حرام ہے. ایک تو اس میں یہ, دوسرا جب انسان ان چیزوں میں مبتلا ہوتا ہے تو انہی چیزوں کا ہو کر رہ جاتا ہے, اس کو پھر اور کوئی چیز نہیں سوچتی. بس جہاں جائے گا کہتا ہے ایک سیلفی ہونی چاہیے, جہاں جائے گا ایک سیلفی ہونی چاہیے. یہ جو رواج ہمارے یہاں چل پڑا ہے, یہ ہرگز پسندیدہ نہیں. یہ ڈیجیٹل تصویر کو جو حضرات تصویر کے حکم میں نہیں مانتے, ان کے نزدیک یہ ناجائز تو نہیں ہے, کیوں یہ تصویر نہیں ہے, لیکن یہ چیز پسندیدہ بھی نہیں ہے, یہ کوئی اچھی بات بھی نہیں ہے. جس طرح ہمارے ہاں اس کو بالکل یہ سمجھ لیا گیا ہے کہ بس بالکل اس کو بے درہ استعمال کرو, بالکل اس کو, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, تو ایسی بات بھی نہیں ہے. مسجد آپ اس لیے نہیں آتے کہ آپ اپنی سیلفیاں بنائیں, بیت اللہ آپ عمرہ حج کرنے اس لیے نہیں جاتے کہ آپ اپنی سیلفیاں بنائیں. تو ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اور اس وقت یہ چیز علماء کے لیے ایک بہت بڑی ضرورت بن چکی ہے. یہ علماء کی آپ کو اندازہ نہیں ہوگا, یہ درس یہاں ہوتا ہے, دنیا کے اندر لاکھوں لوگ اس کو سنتے ہیں, بلا مبالغہ یہ بات میں کر رہا ہوں, لاکھوں لوگ اس درس کو سنتے ہیں. آپ کی سوچ میں بھی نہیں ہوگا کوئی ملک, کوئی قریہ, کوئی بستی جہاں تک یہ آواز پہنچتی ہے, جہاں بیٹھ کر لوگ اس کو سنتے ہیں اور اس کا انتظار کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں اس کا انتظار ہے, ہمیں یہ بتائیں, یہ چیز بھیجیں, یہ چیز بھیجیں. جس طریقے سے میڈیا وار, یہ جو اب کا دور ہے نا, یہ میڈیا کا دور ہے, میڈیا کی جنگ ہے. اس میں فاتح وہ سمجھا جائے گا جو میڈیا میں فتح حاصل کر لے. علماء اس وقت ٹارگٹ پر کیوں ہیں, علماء کو کمتر کیوں سمجھا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی کوئی نمائندگی نہیں ہے وہاں پر. بس میڈیا یہی بتا رہا ہے کہ مولوی دہشت گرد ہیں, مدارس دہشت گرد ہیں, مسجد میں دہشت گردی سکھائی جاتی ہے, مدارس میں دہشت گردی سکھائی جاتی ہے, اور جو داڑھی رکھے گا وہ دہشت گرد ہوگا, جو کوئی پگڑی باندھے گا وہ دہشت گرد ہوگا. اس سارے حلیے کو, اس ساری چیز کو ہمارے میڈیا نے دہشت گرد بنا کر پیش کیا ہے نا. جب یہ میڈیا نہیں تھا تو ہمارے ہاں تو یہ تصور نہیں تھا. اب کا جو دور ہے کہیں نہیں ہو رہی, یہ ایسا نہیں ہے کہ بس خود ہی کسی نے بس لٹو گھمایا وہ گھومتا رہا, ایسا نہیں ہے. اس کے پیچھے کوئی ہے. 90% سے زیادہ میڈیا پر یہودیوں کا قبضہ ہے, 90% سے زیادہ. یہ ہمارے ہاں جتنے چینل آپ کو نظر آتے ہیں, یہ چہرے تو سارے پاکستانیوں کے ہیں, پیچھے سے ڈور کہیں اور سے ہلتی ہے. تو اگر اس کے مقابلے میں ہم بالکل ایسے ہی بیٹھ جائیں اور چھوڑ دیں اس کو, جبکہ علماء نے اس کی اجازت بھی دی ہے, نعوذ باللہ کسی کے دل میں یہ شک پیدا ہو جاتا ہے کہ اللہ ایک ہے یا نہیں, تو کیا وہ مسلمان رہے گا؟ تو ان کا مقصد صرف یہ تشکیک کہ یہ شک آپ کے دل میں پیدا کر دیں, بس یہ ان کی کامیابی ہے. عقیدہ آخرت کے بارے میں آپ کے دل میں شک پیدا کر دیں کہ آخرت ہے یا نہیں, میں مرنے کے بعد زندہ ہوں گا یا نہیں, یہ عقل میں آتی ہے نہیں, تھوڑا سا شک اگر آپ کے دل میں ڈال دیا آپ کا تو عقیدہ گیا. تو وہ بھی ایک دور تھا, اور الحمدللہ اب وہ لوگ آپ کو بہت پیچھے نظر آئیں گے. اب وہ لوگ واپس جا رہے ہیں, چھوڑ رہے ہیں یہ میدان, ان کو پتا چل گیا کہ یہاں ہمارا بس چلنے والا نہیں ہے. تو یہ ایسے نہیں ہوا, اس کے لیے کسی نے محنت کی ہے, اس پر کسی نے کام کیا ہے. اس لیے میں بار بار یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ سوشل میڈیا کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. آج ہمارے ہاں الیکٹرانک میڈیا پر اور پرنٹ میڈیا پر جتنی چیزیں ہائی لائٹ ہوئی ہیں, وہ چیزیں جو کبھی میڈیا ہائی لائٹ نہیں کرتا, برما کا مسئلہ ہو, شام کا مسئلہ ہو, مسلمانوں کا کوئی بھی اجتماعی مسئلہ ہو, ہمارا میڈیا اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتا. یہ جو ہائی لائٹ کرتا ہے یہ مجبوری کی وجہ سے کرتا ہے کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں. وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اگر میں ابھی نہیں دکھاؤں گا ان ساروں کو تو پتہ چل جائے گا کہ میں تو یہ چیز دکھاتا ہی نہیں ہوں. مجبوری میں آ کر وہ آپ کو دکھاتا ہے کہ شام میں یہ ہو رہا ہے, مجبوری میں آپ کو آ کر دکھاتا ہے کہ برما میں یہ ہو رہا ہے. یہ سوشل میڈیا کی طاقت سے ہی ایسا ہوا ہے. تو اتنی اس کی ضرورت بھی ہے, اور ہمارے نوجوانوں سے میں اس لیے کہتا ہوں کہ اس کو مثبت استعمال کریں. یہ تصویریں لینا, سیلفیاں لینا, یہاں جو ہے نا ڈنر کھا رہا ہوں, یہاں لنچ کھا رہا ہوں, یہاں ناشتہ کر رہا ہوں, یہاں گھوم رہا ہوں, اس مقصد کے لیے اس کو استعمال نہ کریں. یہ کوئی پسندیدہ مقصد نہیں ہے, کوئی بڑا مقصد نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں, ہم ایک نظریہ, ایک سوچ, ایک فکر, ایک مشن, ایک ویژن رکھتے ہیں, ہماری ایک سوچ ہے. ہم یہ دیکھیں کہ ہم اس سوچ کو آگے بڑھائیں, اچھی چیزوں کو آگے بڑھائیں.
تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایک تو اس میں علماء کا ڈیجیٹل تصویر میں اختلاف ہے، اور بہت مستند علماء جامعہ دارالعلوم کراچی کے حضرات وہ ڈیجیٹل تصویر کو تصویر نہیں مانتے، اور ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ جامعہ دارالعلوم کراچی کوئی چھوٹا ادارہ نہیں ہے، ہم نے خود وہیں سے دورہ حدیث کیا، ہم نے وہاں سبق پڑھایا، ہمارے اساتذہ حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم، حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم، تو یہ کوئی چھوٹے لوگ نہیں ہیں۔ اس وقت پاکستان میں ہمارے اکابر علماء دیوبند کی فہرست میں بالکل بالکل سر فہرست لوگ ہیں۔ مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب مفتی اعظم پاکستان ہیں، اس وقت پورے پاکستان کے مفتی اعظم ہیں۔ تو ان کا یہ فتویٰ ہے کہ یہ تصویر کے حکم میں نہیں ہے۔ اور دوسری بات، اگر یہ تصویر کے حکم میں نہیں ہوتا ہم پھر بھی استعمال نہ کرتے، ہمیں بھی کوئی اتنا شوق نہیں ہے کہ اپنی تصویریں، اور آپ جو لوگ مجھے جانتے ہیں یا فیس بک پہ، تو ہمیں اس چیز کا شوق نہیں ہے کہ اپنی سیلفیاں بنا بنا کے ڈالیں، ہم تو جو ڈالتے ہیں ان کو منع کرتے ہیں، لیکن اس کی ضرورت بھی ہے ساتھ ساتھ، اس سے ہمارا پیغام لاکھوں لوگوں تک پہنچتا ہے، بہت بڑے طبقے تک یہ پیغام پہنچتا ہے۔ تو جب ضرورت بھی ہے، علماء کا فتویٰ بھی ہے، اس مقصد کے لیے ہم اس کو استعمال کرتے ہیں۔ یہ میں نے تفصیل عرض کر دی، یہ کوئی سورہ فاتحہ کی تفسیر سے اس کا کوئی ربط اور تعلق نہیں تھا، لیکن اس لیے بیان کی کہ جو میں نے حدیث ذکر کی کہ حدیث شریف میں یہ آتا ہے، لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا تصاویر، اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے جس میں کتا ہو یا جس میں تصویر ہو۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم، اور ظاہر ہے ڈیجیٹل تصویر میں اگر آپ عورت کو دیکھیں گے، یہ بات میں نے عرض کر دی، وہ جائز نہیں ہے کہ آپ نامحرم عورتوں کو دیکھتے رہیں، آپ اس کے اندر ناچ گانے دیکھتے رہیں، آپ اس میں میوزک اور یہ گانے بجانے کی محفلیں، فلمیں، ڈرامے، یہ کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ یہ تو ناجائز اور حرام ہے، اس کی تو کسی طرح اجازت نہیں ہے۔ تو اس چیز نے ہمیں فحش گو بنایا ہے، اس چیز نے ہمارے معاشرے میں فحاشی عام کی ہے۔ تو ہم اپنے بچوں کو کچھ کنٹرول کریں، کچھ اس کے لیے سوچیں کہ کیسے اپنے بچوں کو، اور خود نوجوانوں کو سوچنا چاہیے کہ بھائی دیکھیں، مسلمانوں کو جب بھی شکست ہوئی، آپ تاریخ پڑھیں، تاریخ کا مطالعہ یہ بتاتا ہے، تاریخ اس لیے ہوتی ہے کہ انسان اس سے سبق سیکھے، مسلمانوں کو جب بھی شکست ہوئی ہے، مسلمانوں کی جس خلافت کا بھی سقوط ہوا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کافروں نے مسلمان نوجوانوں کو لہو و لعب میں مبتلا کیا ہے، کہ مسلمان نوجوان ناچ گانے میں مصروف ہو جائیں، کھیل کود میں مصروف ہو جائیں، ان کی زندگی کا اس سے کوئی تعلق نہ ہو کہ میں ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے میرا کیا نظریہ ہونا چاہیے، یہ اس کا مشن نہ ہو۔ ایک تو اس کا یہ مشن ہو، میں پیٹ بھر کے کھانا کھا لوں، میری گاڑی، میرا بنگلہ، میری بس، میرا سب کچھ اچھا ہو، باقی میں کبھی جاؤں کسی ڈانس پارٹی میں جاؤں، کبھی کوئی ناچ گانا، کبھی کوئی کھیل کود، بس یہ زندگی کا مقصد ہے۔ جب مسلمان نوجوان اس چیز میں مصروف ہوئے ہیں، جب بھی تاریخ میں، اور اسی وقت مسلمانوں کو شکست بھی ہوئی ہے، اور اسی سے مسلمانوں کی خلافتیں ختم بھی ہوئی ہیں، تو یہ چیز ہمارے نوجوانوں کو سوچنی چاہیے، خصوصاً جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلا دیا کہ کوئی مسلمان فحش گو نہیں ہو سکتا۔ ہمارے نوجوان آپس میں جب بیٹھتے ہیں دوسرے دوست کے ساتھ، تو ان کی بات بات پر زبان سے گالی نکلتی ہے، ماں بہن کی گالی، اور اس کو دوستی کی، اخلاص کی علامت سمجھا جاتا ہے کہ جب کوئی دوست کسی دوسرے کو ماں کی گالی دیتا ہے، تو وہ سمجھتا ہے میرا بڑا جگری یار ہے، یہ میرا بڑا جگری دوست ہے، یہ معیار ہے اخلاص کا، یہ معیار ہے دوستی کا، کیسے دوستوں کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے، اس چیز پر ہم غور کریں، آپ کے بچے کس طرح کے دوستوں کے ساتھ۔ اور اسی طرح حدیث شریف کے اندر آتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان شر الناس منزلۃ عند اللہ یوم القیامۃ من ودعہ او ترکہ الناس اتقاء فحشہ، کہ قیامت کے دن اللہ کی نظر میں سب سے برے لوگوں میں ایک وہ شخص ہوگا جس کو دنیا میں لوگوں نے اس وجہ سے چھوڑ دیا ہو کہ وہ فحش گوئی کرتا ہے، جس کی زبان بری ہو اور اس کی بری زبان کی وجہ سے لوگ اس سے کنارہ کشی اختیار کر لیں، اس سے دور ہو جائیں کہ یار یہ تو بڑا بدگو آدمی ہے، بڑا بدتمیز آدمی ہے، گالی گالم گلوچ کرنے والا آدمی ہے، اس سے سائڈ پر ہی رہو۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی اپنی اولاد ایسی ہوتی ہے، اپنے بھائی ایسے ہوتے ہیں، تو لوگ پھر ہم سے پوچھتے ہیں کہ مفتی صاحب ہمارا بھائی ایسا ہے کہ ہم اس سے بچ کے رہنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ وہ باپ کا احترام نہیں کرتا، میرا کیا کرے گا۔ ایسے لوگ ہمارے معاشرے میں موجود ہیں۔ تو حدیث شریف میں آتا ہے، جس کو لوگ اس وجہ سے چھوڑ دیں، یہ قیامت کے دن برا آدمی ہوگا، برا نہیں بدترین آدمی ہوگا اللہ کی نظر میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی زبان گندی ہے۔
اور اسی طرح حدیث شریف کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان من اشر الناس عند اللہ منزلۃ یوم القیامہ الرجل یفضی الی امرأته وتفضی الی ثم ینشر سرها، کہ بدترین آدمی ہے اللہ کی نظر میں وہ شخص کہ جو اپنی بیوی کے ساتھ ملتا ہے، اس کی شادی ہوتی ہے، رات گزارتا ہے، صبح اپنے دوستوں سے ذکر کرتا ہے، اس رات کی راز کی باتیں اپنے دوستوں سے شیئر کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، صحیح حدیث ہے، کہ قیامت کے دن اللہ کی نظر میں سب سے مبغوض ترین شخص یہ ہوگا جو اپنی ازدواجی زندگی کی پوشیدہ باتیں عام لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہو۔ یہ بھی ہمارے معاشرے کا کلچر ہے۔ ہمارے ہاں جب نوجوان لڑکے یا لڑکیوں کی شادیاں ہوتی ہیں تو اگلے دن صبح موضوع گفتگو یہی چیز ہوا کرتی ہے۔ ہم ذرا اپنی زندگی پر غور کریں، غیر المغضوب علیہم، کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں کے راستے پر مت چلا جن پر تیرا غضب ہوتا ہے۔ اللہ کا غضب ان لوگوں پر ہوتا ہے جو اس طرح کی فحش گوئی کرتے ہیں، جو اپنی زبان کو غلط استعمال کرتے ہیں۔ تو جب ہم یہ دعا مانگیں تو ساتھ ساتھ اپنی زندگی پر یہ بھی غور کریں کہ کہیں میں فحش گوئی میں تو مبتلا نہیں ہوں۔ اپنے بچے کو نوٹ کریں، وہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ ہمارے بچے اردو بھول گئے، ہندی بولنا شروع کر دیے بچوں نے۔ کیوں؟ اس لیے کہ فلموں میں ہندی چل رہی ہے، جو ڈائلاگ وہاں سنتے ہیں وہ یہاں آ کے پھر اپلائی کرتے ہیں، اور والدین خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ بڑا ترقی پر ہے۔ تو بھائی، یہ ساری چیزیں اگر ہم سامنے رکھیں گے تو اس وقت ہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی دعا میں حقیقی معنوں میں دعا مانگنے والے ہوں گے کہ یا اللہ میں ان لوگوں کے راستے پر چلنے سے بچتا ہوں۔ تو آج کی گفتگو کا خلاصہ دو چیزیں ہیں۔ نمبر ایک، کہ دعاؤں کا اہتمام کیا جائے۔ جو شخص دعاؤں کا اہتمام نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں۔ نمبر دو، فحش کاموں سے، فحش باتیں کرنے سے احتراز کیا جائے۔ جو شخص فحش گوئی کرتا ہو یا فحش کام کرتا ہو، اللہ تعالیٰ اس سے بھی ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ان بندوں میں شامل فرمائے جن سے اللہ تعالیٰ نے رضا کا اعلان کیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسوله محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين۔ آمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔